अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम हीरोज़ ऑफ केपी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अनमोल शिराज। नाजरीन, आज हमारे साथ खैबर पख्तूनख्वा की लॉन टेनिस प्लेयर मौजूद हैं। इनसे हम जानते हैं कि इनका स्ट्रगल क्या था, क्योंकि अदरवाइज़ ये मुमंद एजेंसी जैसे इलाके से बिलोंग करती है जो कि हमारे सुनने में आता है, और कई दफ़ा हमने देखा भी है कि वो इलाका कंजर्वेटिव है। ऐसे इलाके से निकलना, खुद को बनाना, खुद को मनवाना खैबर पख्तूनख्वा जैसी सोसाइटी में कैसा रहा इनके लिए। अस्सलाम वालेकुम ओरीन। वालेकुम अस्सलाम। ओरीन, देखने वालों के लिए पहले तो आप अपना तारुफ कराएं। मेरा नाम ओरीन जासिया है, मेरा ताल्लुक मुमंद एजेंसी से है और मैं खैबर पख्तूनख्वा नंबर 1 हूँ। खैबर पख्तूनख्वा टीम कैप्टन भी हूँ और मैं पाकिस्तान में टॉप टीम में खेलती हूँ। ये जो आपका नाम है ओरीन जासिया, ओरीन भी है, जासिया भी है, बड़ा पहली दफ़ा हमने ये नाम सुना है ना थ्रू आउट, तो क्या इस नाम के पीछे क्या है? अक्सर सब लोग ही मुझसे पूछ रहे हैं, जो इंटरव्यूज़ भी होती है वैसे लोग ज़रा बताइए मुझे तो कैसे नाम है। अक्सर मैं आईडी कार्ड दिखाती हूँ, सर्विस कार्ड दिखाती हूँ, मैं तो ये मेरे ओरिजिनल नाम है। एक्चुअली माई मदर शी इज़ फ्रॉम जर्मनी और इन नाम मेरे मामा ने रखा और माई फादर ही इज़ फ्रॉम मुमंद एजेंसी, मेरे बाबा ने रखा जासिया नाम। तो मैंने दोनों इसलिए सुरई बकरा सुरई जासिया तो मुस्लिम नाम है, तो बहुत अजीम नाम है जासिया, उसके माना भी बहुत खूबसूरत है, अल्लाह की प्यारी। ये मेरे बाबा ने रखा तो ओरीन जासिया मैंने दोनों मैक्स किए। मैं कहते पेरेंट्स तो इसमें तो चूज़िंग नहीं होता ना, पेरेंट्स होती हैं, तो इसलिए मैं कहते शायद माँ को भी मनाया, बाप को भी मनाया। अच्छा, इन्होंने एक ही तीर में दो शिकार कर लिए हैं। हाँ, ये खिलाड़ी हूँ ना, खिलाड़ी हैं तो ये काम तो आप करेंगी। अब ये आप बताएं कि आपकी एजुकेशन किधर तक है, आपने कितने अरसे से, पहली तो बात ये कि कितने अरसे से आप खेल रही हैं, इसके साथ आपने अपनी एजुकेशन कितनी की है? एक्चुअली मेरी 10th स्टार्ट है, 9 ईयर हो चुके हैं, मेरी 10th स्टार्ट है। मैंने चंद पढ़ाई मुमंद एजेंसी से किया, चंद बाहर से किए और चंद पेशावर से किया। अभी मैं स्पोर्ट जर्नलिज्म फर्स्ट ईयर में हूँ RMI ओपन यूनिवर्सिटी से। तो आप कब से खेल रही हैं टेनिस? 10 ईयर्स और टोटल 10 स्टार्ट है, 8 ईयर्स हो चुका है। और अब अभी आपकी क्या उम्र है? 10 स्टार्ट है। तो उम्र कितनी है अभी आपकी? 24। तो उससे मतलब आप 14 साल की थी जब से आप खेल रही हैं। तो आपको मुमंद एजेंसी में जब आपने एजुकेशन हासिल की, आपको तब से शौक था टेनिस खेलने का? ये शौक कब डेवलप हुआ? एक्चुअली स्टार्ट से मेरी शौक था मेरा आर्मी में जाना है। एक्चुअली मेरे वालिद आर्मी से रिटायर थी, तो वहाँ पे जो गांव के स्कूल हैं वहाँ पे स्कूलिंग स्टार्ट उससे लिए। तो फिर जब मैं पेशावर आ गई, पेशावर में जब वही चीज़ और भी ख्वाहिश बढ़ती है, मैं कहता अगर मैं आर्मी में जाऊँ, आर्मी में तो सिर्फ कौम के अंदर पाकिस्तान में खिदमत हो रही है, अगर मैं प्लेयर बनूँ, कोई अच्छी प्लेयर बनूँ, पाकिस्तान के नाम बड़ा इंटरनेशनल सतह पे बुलंद करूँ, तो मेरे लिए सब कुछ है। तो फिर जब मैंने स्पोर्ट्स में हिस्सा लिया, स्पोर्ट्स की वजह से मैंने आर्मी भी ज्वाइन किया, एयरफोर्स में भी रह चुकी हूँ, अच्छी अच्छी डिपार्टमेंट में भी रह चुकी हूँ स्पोर्ट्स की वजह से, स्पोर्ट्स लाइक प्लेयर रूल पे, तो दैट्स व्हाई। तो आपको इसमें स्ट्रगल तो आपने की होगी, रुकावटें भी आई होंगी, तो इसकी क्या रुकावटें थी, आपकी क्या जर्नी क्या थी? एक इंसान हमेशा मुझे लगता है कि हमारे लिए कोई भी रास्ता केक वॉक नहीं होता, हम बड़े कांटों पे पत्थरों पे चल कर आते हैं। तो आपका ऐसा क्या मोमेंट थे, जर्नी है? एक्चुअली हर कोई कहते हैं हमने बहुत हार्ड टाइम स्पेंड किया, मैंने जितना हार्ड टाइम स्पेंड किया मैं कहते इतना तो मेरे जितना ख्याल है पूरा खैबर पख्तूनख्वा में शायद मैं एक ही लड़की हूँ जो मैंने इतना टफ और इतना हार्ड टाइम स्पेंड किए। मैं जब 7 ईयर्स की थी तो मेरी ममा जो है और वो वापस चली गई जर्मनी। मैं स्टेप मदर ने मुझे बहुत अच्छी तरीके से पाला है। फिर उसके बाद मैं जब आ गई पेशावर में पढ़ाई पापा के साथ थी, पढ़ाई के लिए, स्पोर्ट्स के लिए जाना है, फिर लाइफ में और भी जो चीज़ हम नहीं चाहते हैं, फिर औरत साथ जो है लड़की हूँ तो कभी नहीं रहती है, वो जो प्रॉब्लम्स थे वो भी मैंने फेस किया, अकेला कोई भी नहीं थी मेरे साथ। और आजकल जो मैं जो कुछ हूँ ये मेरी मेहनत है, मेरी स्ट्रगल है और चंद चीज़ें जो है वो गॉड गिफ्टेड है। तो रुकावटें ऐसी क्या थी आपकी इस थ्रू आउट इस जर्नी में? रेजिस्टेंस क्या था? किस रुकावट की मैं बात करूँ, देयर इज़ लॉट ऑफ प्रॉब्लम। अगर फैमिली की वजह से मैं बताऊँ, फैमिली के चंद लोग हैं वो मुझे सपोर्ट ही नहीं करते थे, वो मुझे कहता है ट्राइबल लड़की हूँ, आप क्या करते हो यहाँ पे, तो एजुकेशन हम मैं जिस इलाके से मेरा ताल्लुक है वहाँ पे तो लड़की के लिए 8 क्लास से ज़्यादा एजुकेशन जो है वो भी एक जुर्म है। तो उसके बाद मैंने स्पोर्ट्स में आना तो बड़ी दूर की बात है, स्पोर्ट्स में आ करके फिर हम टाइट्स पहनती, शॉर्ट्स पहनती हूँ, तो वो बड़ा अजीब, वो लोग कह रहे हैं हमारे लिए कर लिए, फिर भी मैंने मेहनत किया। मैं कहते मैं लोगों को तो नहीं देखती हूँ, वो भी एक हार्ड टाइम था जो मैंने स्पेंड किया। फिर लाइफ में और ऐसी चीज़ें हैं जो बताने वाला है नहीं है, तो वो भी हूँ मैं। तो आज ओरीन किस नंबर पर है?
الحمدللہ ناؤ آئی ایم 7 نمبر پہ ہوں اور تو KP میں نمبر 1 ہوں, صوبائی ٹیم کیپٹن بھی ہوں. جتنا مزہ صوبائی ٹیم کیپٹن اور صوبائی نمبر 1 ہونے میں ہے, پاکستان نمبر 1 ہونے میں نہیں. کیوں؟ ایکچولی پاکستان میں بہت زیادہ پلیئرس ہیں, 50-60 پلیئرس ہیں اور بہت اچھے اچھے پلیئرس ہیں. ٹھیک ہے, ایک مہینے میں 1 نمبر 1, دوسری مہینے میں دوسری نمبر 1, تیسری میں تیسری نا. اور صوبائی جو ہے جب آپ نمبر 1 بن جاتی ہیں تو اس میں جو چیز ہی ملتی ہے نہ فیڈرل گورنمنٹ نہیں دیتے ہیں جتنا پروونشل دیتے ہیں, اور پھر ڈیپینڈ ہوتی ہے ڈی جی پہ, سیکرٹریز پہ, ڈی جیز پہ. ہماری جو ریسنٹلی ڈی جی اسپورٹس ہے عثمان دیار خان خٹک, ہی از اے ویری گڈ پرسن. وہ مجھے بہت, اگر عثمان دیار خان خٹک ہے ڈی جی, اگر اسپورٹس سیکرٹری عابد مجید, وہ لوگ بہت اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, جو چیز ہمیں چاہیے وہ کرتے ہیں. ابھی میں ترکی جا رہی ہوں, میں نے آلریڈی اس کو بتایا تھا, مجھے سیکرٹری نے بھی کہا, انکار نہیں کیا, مجھے کہتے صحیح ہے. جب ڈی جی کو میں نے بتایا تھا, ڈی جی مجھے کہتا ہے ڈاکومنٹس لے آؤ, تو یا بسم اللہ آپ جائیں. تو اس سے کوئی اچھائی تو میرے لیے, میں کہتے پاکستان نمبر 1 پہ میں کیا کروں, میرے لیے پروونشل صوبائی نمبر 1 ہونا بہت ضروری ہے. تو صوبے کی طرف سے آپ کو سپورٹ ہے اس کا یہ مطلب ہے؟ بہت اچھی ہماری جو اسپورٹس کی آفیسرس ہیں, اگر وہ کمانڈنٹ آفیسر ہے جیسے ڈی جی ہے, سیکرٹری میں نے بات کیا, اور جو آفیسر ہے اسٹاف آفیسر, دے آر سو گڈ. ہم ایسی ٹریٹ, ہمیں وہ ایسی عزت دیتی ہیں جیسے ہم چھوٹی چھوٹی, ہماری چھوٹی بچی ہوتی ہے ایسے ہمیں ٹریٹ کرتی ہیں. اس سے تو کوئی اچھا احساس نہیں ہے ہمارے لیے. یہ بتائیں آپ نے آج تک کدھر کدھر کھیلا ہے, کتنا کھیلا ہے, انٹرنیشنلی کتنا کھیلا ہے, نیشنلی کتنا کھیلا ہے, خیبر پختونخوا کو کہاں ریپرزینٹ کیا ہے؟ خیبر پختونخوا کے تو الحمدللہ اس کو تو حساب نہیں ہے. اگر آپ گوگل بھی کر رہے ہیں, ہمیشہ میں نے خیبر پختونخوا کی سپورٹ کیا ہے. اور خیبر پختونخوا کی وجہ سے جب نیشنل اسٹارٹ کی, مرمی کے پلیئر تھی, پھر بھی میں خیبر پختونخوا, میری ٹیم بہت اچھا تھا, کرنل نبی, تو اس سے میں نے بات کی, میں کہ ہماری ٹیم میں کوئی اچھی لڑکی ہے نہیں ہے, تو بس ٹائم میں مجھے کہتے آپ کر لیں, خیبر پختونخوا کی طرف سے آپ کھیلو. تو خیبر پختونخوا کے لیے میں نے بہت ساری میڈل جو سامنے ہیں, اور پاکستان کے لیے الحمدللہ میں نے 7 ایسے انٹرنیشنل میچز کیے جس میں 7 ایسے میڈل ہے میرے پاس, جو گوگل میں بھی اس کی ریکارڈ ہے, فیڈریشن میں بھی ریکارڈ ہے, اور انشاءاللہ اس کے بعد بڑی کوشش ہے. اور انٹرنیشنلی پاکستان کو آپ نے کہاں کہاں ریپرزینٹ کیا ہے؟ یہ انٹرنیشنل کی بات میں نے کی ہے, جو 7 میچز کیے میں نے, 7 ایسے تو میں نے 14 میچز کیے, لیکن 7 میچز جو ہیں انٹرنیشنل میچز, 7 میڈلس میرے ہیں میرے پاس. اس میں براؤن بھی ہے, سلور بھی ہے, اور گولڈ. کون کون سی کنٹریز میں؟ میں چائنا بھی گئی, ملیشیا بھی گئی, دبئی بھی گئی, آسٹریلیا بھی گئی, بس مختلف کنٹری ہیں. میں کس جیسے میڈل میں نہیں گن سکتی, ٹرافی نہیں گن سکتی ایسے. ایسی کون سی اچیومنٹ تھی, کیونکہ یہ تو ماشاءاللہ بہت زیادہ اچیومنٹس ہیں آپ کی, ایسی کون سی ایک اچیومنٹ تھی جو آپ کو نہیں بھولتی ہے ابھی تک؟ 2017 کے تازم کی جو ٹرافی تھی, I was very happy then. اس ٹائم میں جو ایک اسپیس سے آپ گزر رہی تھی. ہاں یس, اور اسی ٹائم سے پھر جب میں نے یہ میچ ون کیا, اس ٹیم کیپٹن بھی میں تھی. اور وہ خوشی جو ہے 2019 میں جب ہمارے پاکستان انڈیا کے وہ پرابلمس میں چلتی ہے, مسئلہ چل رہا تھا, تو اس کے بعد انڈین لڑکی کے ساتھ میری فائنل تھی دبئی میں, اسپورٹس سٹی میں, WTI جونیئرس. تو اسی ٹائم جب میں نے گولڈ میڈل لیا, تو وہ دونوں جو ہے ٹائم میں کبھی نہیں بھول سکتی. دیکھنے والوں کی لڑکیوں کے لیے یہ بتائیں کہ لان ٹینس پلیئر میں ان کو کیوں آنا چاہیے, اور اگر وہ آنا چاہتی کس طرح کی ان کو سپورٹ حاصل ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ ہم نے سنا ہے کہ جو لڑکیاں اسپورٹس میں جاتی ہیں ان کو فزیکل بھی کچھ افیکٹس ہوتے, تو کیا یہ سب کچھ بھی رہتا ہے اس میں کھیلنے میں یا نہیں؟ کیونکہ پیرنٹس بھی دیکھیں گے, پیرنٹس کرنے سے یہ خدشہ ہٹے کہ ان کو کوئی فزیکلی لڑکیوں کو نقصان ہو سکتا ہے. تو اور اسپورٹس میں ہے, آپ لوگوں کو پتہ ہے فیمیل کی جب بھی میچز ہوتی ہے, اسٹارٹ کی میچز ہوتی ہے, اور پیرنٹس سے اس کی پورا جو ہے کر کے لیتی ہے نا. اگر اس کو کوئی پرابلم ہوا فزیکلی, جو بھی ہوا, اس کی ذمہ دار ہم نہیں ہیں, اس کی آپ لوگ کو پتہ ہے. اسپورٹس میں آنا تو اور مختلف اسپورٹس میں لڑکیوں کے لیے بہت ضروری ہے, لیکن سب سے پہلا میں اس پیرنٹس کو بتا دیتی ہوں, جیسے آپ لڑکی ہیں, دوسری آپ انٹرسٹ ہے, انٹرسٹ اپنے لیے جرنلزم ہے, ٹھیک ہے, آپ ایک جرنلسٹ ہیں, تو شاید آپ کے پیرنٹس نے آپ کو سپورٹ کیا, آج آپ ادھر گھومیں. یہاں پہ بچی تو چاہتی ہے, لیکن اس کے پیرنٹس یہ لوگ نہیں چاہتے ہیں یہاں پہ اسپورٹس میں یہ چیزیں. اسپورٹس ایک ایسی ڈپارٹمنٹ ہے, گھر سے بھی زیادہ سپورٹ ہے. ہماری جو ٹریننگ کے آفیسرس ہیں, اگر فزیکل ہے, اگر جم کے انسٹرکٹر ہے, اگر میری کوچ ہے, جو بھی ہیں,
یہ لوگ ہمیں ایسے ٹریٹ کرتے ہیں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا گھر کے بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے، ویسے ہم ٹریٹ کرتے ہیں کہ خود کو ایک برانڈ بنا کے رکھنا ہے. بہت بہت شکریہ اورین. ناظرین، جیسے کہ آپ نے اورین سے سنا کہ صوبائی گورنمنٹ سپورٹس کو اب جتنا فروغ دے رہی ہے پہلے کی نسبت وہ بہت زیادہ ہے، اور ان کو اگر سپورٹ ملا ہے خاتون ہوتے ہوئے تو وہ لڑکیاں بھی جو اس میں آنا چاہتی ہیں ان کو ہر طرح کا سپورٹ حاصل ہوگا. اس کے ساتھ یہ بھی کہ جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کو، خواہ وہ میل ہے کہ فیمیل ہے، ان کو ان کی ہر ایک فیلڈ میں سپورٹ کرے جو ان کا اپنا انٹرسٹ ہے. آج یہ جس مقام پہ بیٹھی ہیں اپنے پیرنٹس کی سپورٹ کی وجہ سے بیٹھی ہیں. رشتہ داروں نے، سوسائٹی نے تو ان کو آگے بڑھنے نہیں دیا، لیکن صرف ان کے پیرنٹس کی، صرف ان دو افراد کی جو ان کے گھر میں تھے، ان کے والد اور ان کی والدہ، ان کی وجہ سے آج اس پوزیشن پہ بیٹھی ہے. اسی طرح اگر ہم اپنے بچوں کو، اپنوں کو سپورٹ کریں گے تو ہم بہت آگے جا سکتے ہیں اور رکاوٹیں کم ہوں گی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان انمول شراز کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.